خبر دے بہاول نگر سے اے بی سی نیوز کے بیورو چیف افتخار حسین پڑھیار کی رپورٹ کے مطابق میونسپل کمیٹی ہارون آباد میں جدید مشینری نہ ہونے اور موجودہ مشینری ناکارہ ہونے سے شہر کی صفائی کی صورتحال ابتر رہنے لگی، جس سے شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ میونسپل کمیٹی میں سہولیات کے فقدان سے شہر میں صفائی کی ابتر صورتحال ہے۔ جدید مشینری نہ ہونے سے سیوریج سسٹم میں آئے روز خرابی معمول بن گئی ہے۔ آئے روز جگہ جگہ گٹروں کا گندا پانی سڑکوں پر کھڑا ہونا معمول بن گیا۔ شہریوں نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ میونسپل کمیٹی کو جدید مشینری، ٹرالیاں اور نئے رکشے فراہم کیے جائیں۔